ممنوعہ فنڈنگ کیس عمران خان کی حفاظتی ضمانت 18 اکتوبر تک منظور اسلام آباد ہائی کورٹ نے 5000 روپے کے ضمانتی مچلکوں پر حفاظتی ضمانت منظور کی عدالت نے ایف آئی اے کو عمران خان کی گرفتاری سے روک دیا اس موقع پر عمران خان نے میڈیا سے گفتگو بھی کی آئیے سنتے ہیں یہ ساری پارٹیز کی اور ہماری فنڈنگ کون دیکھی جائے گی یہ میں آج آپ کو رائٹنگ میں دیتا ہوں کہ صرف ایک پارٹی کی لیگل پولیٹیکل فنڈ ریزنگ ہے اس کا نام ہے تحریک انصاف باقی ساروں کی دو نمبر اور ابھی تک افسوسناک بات یہ ہے کہ جو چیف الیکشن کمشنر ہے یہ ان کی فنڈنگ کے سامنے لے کے آ رہا جبکہ ہائی کورٹ نے کہا ہوا کہ سب کی اکٹھی سننی چاہیے یہ اس لیے نہیں کر رہا کیونکہ یہ ان کے گھر کا آدمی ہے اور یہ ایک بائسڈ آدمی ہے اور اس لیے اگر وہ سامنے لے آئے گا تو قوم کو پتہ چل جائے گا